طائف کی وادی میں اترا، طالب کی گھاٹی سے گزرا، ایک شام نکل پھر طیبہ سے میدان احد میں جا پہنچا، وہاں پیارے حمزہ کا لاشا جب چشم تصور سے دیکھا، عبداللہ کے شہزادے کو اس دشت میں پھر بسمل دیکھا، یہ سارے منظر دیکھ کے پھر میں رہ نہ سکا، کچھ کہہ نہ سکا، بس دکھ اور درد کے قالب میں ڈھلتا ہی گیا، ڈھلتا ہی گیا میں اپنے نبی کے کوچے میں، چلتا ہی گیا، چلتا ہی گیا میں کیا منہ لے کر جاؤں گا، کوثر کی طرف جب آؤں گا، تلوار